الحمد لله الذي نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلوات الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وأهل طاعته وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أول بيت وُزِئَ للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن أحب البلاد إلى الله مساجدها وأبغض البلاد إلى الله أسواقها أو كما قال النبي صلی اللہ علیہ وسلم۔ قابل احترام بھائیوں، دوستوں اور بزرگوں، ابھی میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن کریم کی جن آیت کریمہ کی تلاوت کی ہے، ان آیت کریمہ میں اللہ جل شانہ مکہ مکرمہ کے اور اسی طریقے سے بیت اللہ مکہ مکرمہ کے تقدس کو اور اسی طریقے سے بیت اللہ کعبۃ اللہ کے تقدس کو اور اس کی اہمیت کو بیان فرما رہے ہیں۔ اس آیت کریمہ میں مکہ کے تقدس کو اور بیت اللہ کی اہمیت کو، اللہ کے گھر کی اہمیت کو بیان فرمایا ہے۔ پورے عالم کے اندر 3 مقام ایسے ہیں جو اللہ نے اس کو تقدس عطا کیا ہے اور اللہ تعالیٰ نے اس کو اہمیت دی ہے اور اس کو مقدس بنایا ہے۔ ایک تو مکہ مکرمہ میں بیت اللہ کو، دوسرا مدینہ منورہ کے اندر مسجد نبوی کو، اور تیسرا فلسطین میں بیت المقدس کو، مسجد اقصی کو۔ یہ 3 مقام ایسے ہیں کہ جس کو اللہ جل شانہ نے بہت بڑی فضیلتوں سے ان کو نوازا ہے اور مقدس بنایا ہے۔ بیت المقدس، مسجد اقصی جو ہمارا قبلہ اول ہے، کچھ مدت تک ہم نے ان کی طرف رخ کر کے نماز پڑھی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اور صحابہ کرام نے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کا ایک حصہ مکہ کے سائے میں، بیت اللہ کے سائے میں گزارا۔ اس وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دلی خواہش و تمنا یہ تھی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ امید تھی کہ بجائے بیت المقدس کو اور مسجد اقصی کو قبلہ بنانے کے اللہ تعالیٰ
इसी किबले को बैतुल्लाह की तरफ मुंतकिल फरमा दे और हम बैतुल्लाह की तरफ रुक कर कर नमाज पढ़े। यह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दिली ख्वाहिश थी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह दिल के अंदर तमन्ना थी, जिसको कुरान करीम के अंदर अल्लाह ताला ने बयान फरमाया, कद नरा तकल्लुब वजहिका फिस समा। ए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु फरमाते हैं, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बार बार आपके चेहरे का आसमान की तरफ उठना इसको हम देख रहे हैं। यानी हुजूर दुआ फरमाते थे, बार बार आसमान की तरफ चेहरा उठाकर देखते थे कि अल्लाह की तरफ से कब हुक्म आ जाए और हम बैतुल्लाह की तरफ रुक कर कर नमाज पढ़े। और अल्लाह ने अल्लाह के रसूल की दुआ को कबूल फरमा लिया और हुजूर की जो उम्मीद थी और तमन्ना थी उसको अल्लाह ने कबूल कर लिया और बैतुल मक़दिस के बजाय अल्लाह ने बैतुल्लाह की तरफ रुक कर कर नमाज पढ़ने के लिए हुक्म सादिर फरमा दिया। तो ये तीन मकामात है, एक तो मक्का मुकर्रमा में मस्जिद, मक्का मुकर्रमा में बैतुल्लाह और मदीना मुनव्वरा के अंदर मस्जिद नबवी और फलस्तीन के अंदर बैतुल मक़दिस यानी मस्जिद अक़सा। ये तीन मकामात के बारे में उलमा ने लिखा है, इन तीन जगहों के अलावा सफर करना जायज नहीं है जियारत के लिए। ये तीन जगह ऐसी है, कोई आदमी बैतुल्लाह की जियारत के लिए सफर करना चाहे तो उलमा ने लिखा है सफर कर सकता है। कोई आदमी मस्जिद नबवी की जियारत के लिए सफर करना चाहे सफर कर सकता है। कोई आदमी बैतुल मक़दिस और मस्जिद अक़सा की जियारत के लिए सफर करना चाहे तो सफर कर सकता है। लेकिन इन तीन मकामात के अलावा किसी और जगह के सफर का इरादा रखे और उसकी जियारत के इरादे से आदमी सफर को लिए जाए तो उलमा ने उसको मना लिखा है। ये तीन मुकद्दस मकामात हैं। और क्या वजह है बैतुल्लाह की इतनी अहमियत और बैतुल्लाह को इतना मुकद्दस कैसे बनाया गया और क्यों बनाया गया? बुखारी शरीफ की रिवायत है, बुखारी में रिवायत है, अल्लाह के प्यारे हबीब जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कयामत के करीब बैतुल्लाह को ढा दिया जाएगा, बैतुल्लाह की दीवारों को गिरा दिया जाएगा। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, कयामत के करीब एक काला आदमी और काला इंसान, सिया इंसान नमूदार होगा, आएगा, जिसकी पिंडलियां बिल्कुल पतली होगी। बुखारी की हदीस में है, जिसकी पिंडलियां अल्लाह के रसूल ने फरमाया बिल्कुल पतली होगी। इससे मुराद यह है कि वह आदमी ताकतवर नहीं होगा बल्कि बिल्कुल कमजोर होगा। वो आएगा और बैतुल्लाह की दीवार को ढा देगा और खत्म कर देगा। और उसकी वजह यह लिखी है उलमा ने कि उनको ऐसा है कि बैतुल्लाह जिस जगह के ऊपर कायम है वहां पे एक खजाना है, खजाना के लेने की लालच में वो आदमी बैतुल्लाह को गिराएगा। असल में जो मकाम और मर्तबा हासिल है वो जगह को हासिल है। जिस जगह के ऊपर बैतुल्लाह कायम है, अल्लाह का घर जिस जगह के ऊपर कायम है, उसको वो मकाम हासिल है कि जिस कयामत के करीब ये आदमी बैतुल्लाह की दीवारों को खत्म कर देगा। और जब कयामत के करीब कयामत करीब आ जाएगी, अल्लाह इस जगह को उठा लेंगे। इस जगह के ऊपर कयामत कायम नहीं होगी, अल्लाह इस जगह को उठा लेंगे, इसलिए कि वो मुकद्दस जगह है। जिस जगह के ऊपर इबादत की जाती है अल्लाह की, जिस जगह के ऊपर अल्लाह का नाम लिया जाता है, जिस जगह के ऊपर अल्लाह के सामने सजदारेज हुआ जाता है, जहां अल्लाह की पाकी, अल्लाह की बड़ाई, अल्लाह की तस्बीह बयान की जाती है, तो जगह का मकाम बुलंद है बनिस्बत दीवारों के। मस्जिद में भी दीवारों की जो अहमियत है वो मकाम की मुनासबत से है कि ये दीवारें इस जगह से लगी हुई है, बैतुल्लाह से बैतुल्लाह की दीवारें लगी हुई है। अल्लाह का मकान और अल्लाह का घर जिस जगह के ऊपर कायम है वहां पे दीवारें इस मकान की वजह से, इस जगह की वजह से कायम है, तो दीवारों की निस्बत जगह से हुई, इस वजह से दीवार का भी मकाम बढ़ गया। वरना तो असल
جو مقام ہے، جس جگہ کے اوپر بیت اللہ قائم ہے، جس جگہ کے اوپر اللہ کا گھر قائم ہے، اسی کو اصل مقام دیا گیا ہے۔ محدثین حضرات نے لکھا ہے کہ اصل مقام دیواروں کا نہیں ہے، بلکہ اصل مقام اور اصل جو کیا ہے اہمیت ہے اور فضیلت ہے وہ اس جگہ کو حاصل ہے، لیکن دیوار تو اس مکان سے اور اس جگہ سے جڑ گئی ہے، اس وجہ سے دیوار کی اہمیت بڑھ گئی ہے اور دیوار کو بھی اس کی مناسبت کی وجہ سے اہمیت دی گئی ہے، یہ علماء نے لکھا ہے۔ اسی وجہ سے تو حدیث میں آتا ہے جس جگہ کے اوپر سجدہ کیا جاتا ہے وہ جگہ اور وہ مکان زمین کے دوسرے ٹکڑے کے اوپر فخر کرتا ہے۔ انسان ایک جگہ کے اوپر سجدہ کرتا ہے تو جس جگہ کے اوپر، جس زمین کے اوپر سجدہ کیا گیا وہ زمین کے دوسرے ٹکڑوں کے اوپر فخر کرتی ہے جس کے اوپر سجدہ کیا گیا ہے۔ کیا وجہ ہے کہ نسبت کیا ہے اس جگہ سے ہے کہ جگہ کی نسبت بڑھ گئی اور وہاں اللہ کا نام لیا گیا، اللہ کے لیے سجدہ کیا گیا تو جگہ کا مقام ہے۔ اور اسی طریقے سے بیت اللہ کا اللہ نے وہ مقام، وہ مرتبہ، وہ اہمیت اور وہ فضیلت عطا کی ہے کہ ایک آدمی حج کے لیے گیا، ایک آدمی عمرے کے لیے گیا، آدمی کی پہلی نگاہ بیت اللہ کے اوپر پڑی، انسان جو دعا کرتا ہے اللہ اس دعا کو قبول کرتا ہے۔ پہلی نگاہ کے اوپر انسان نے جو دعا کی وہ دعا قبول ہوتی ہے۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے انہوں نے وہ جب بیت اللہ کی زیارت کے لیے گئے اور ان کی پہلی نگاہ اللہ کے گھر کے اوپر پڑی، انہوں نے فوراً یہ دعا کی، اے اللہ میں تجھ سے یہ دعا کرتا ہوں آج کے بعد میری کوئی دعا رد نہ کی جائے۔ کتنی ہوشیاری سے دعا کی۔ ہم دعا کریں اس میں بھی ہوشیاری کے ساتھ، بیت اللہ کے سامنے جو نگاہ پڑتی ہے پہلی اس وقت دعا قبول ہوتی ہے۔ معمولی دعا کیوں کرے، ایسی جامع دعا کرے کہ انسان کی دنیا اور آخرت بن جائے۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ دعا کرتے ہیں، اللہ میں بیت اللہ کے اوپر جو پہلی نگاہ پڑتی ہے دعا کرتے ہیں، اللہ میں تجھ سے دعا کرتا ہوں کہ آج کے بعد میں جتنی دعائیں مانگوں میری کوئی دعا رد نہ کی جائے۔ لکھا ہے علماء نے ان کے بارے میں، امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں، اسی وقت سے مستجاب الدعوات بن گئے کہ جو دعا کرتے تھے ان کی دعا قبول ہو جایا کرتی تھی۔ ساری زندگی میں جو دعا کرتے تھے اللہ نے اس دعا کی برکت سے مستجاب الدعا کیا ہے فضیلت اس کو عطا فرمائی اور مستجاب الدعوہ اس کو بنا دیا کہ زندگی میں جو دعا کرتے تھے اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول فرما لیا کرتے تھے۔ اور دنیا کے اندر سب سے پہلا جو مکان بنا، سب سے پہلا جو گھر بنا وہ اللہ کا گھر بنا۔ سب سے پہلے آدم علیہ السلام نے اللہ کے گھر کو تعمیر فرمایا۔ اس سے پہلے دنیا میں کوئی مکان نہیں تھا، کوئی گھر نہیں تھا۔ سب سے پہلے آدم علیہ السلام نے اللہ کے گھر کو بنایا۔ امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے آدم علیہ السلام سے 1000 سال پہلے اور ایک روایت کے اندر 2000 سال پہلے فرشتوں نے یہ گھر بنایا تھا۔ اللہ کا گھر آدم علیہ السلام کے دنیا میں آنے سے پہلے ایک روایت کے مطابق 1000 سال پہلے اور ایک روایت کے مطابق 2000 سال پہلے اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کے آنے سے پہلے 2000 یا 1000 سال پہلے فرشتوں کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے اس گھر کو تعمیر فرمایا تھا۔ دوسری کعبۃ اللہ کی اور اللہ کے گھر کی ایک خصوصیت یہ ہے کہ دنیا میں اور مکان بنتے ہیں ان کا فاؤنڈیشن اور اس کی بنیاد اس زمین تک رہتی ہے، لیکن بیت اللہ کا جو فاؤنڈیشن ہے اور اس کی جو بنیاد ہے وہ ساتوں زمین تک ہے۔ یہ علماء نے لکھا ہے کہ اس کی یہ خصوصیت اس مقام کی کہ بیت اللہ جس جگہ کے اوپر تعمیر ہے، اللہ کا گھر جس جگہ کے اوپر تعمیر ہے، اس کا جو فاؤنڈیشن ہے اور اس کی جو بنیاد ہے وہ ساتوں زمین تک ہے۔ یہ علماء نے لکھا ہے کہ ساتوں زمین تک ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا سب سے پہلا مکان کون سا ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ
के किस घर को बनाया गया? अल्लाह के रसूल ने फरमाया सबसे पहले बैतुल्लाह की तामीर हुई। फिर हुजूर से पूछा गया उसके बाद कौन सी जगह की तामीर हुई? तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मस्जिद अक्सा को बनाया गया। सहाबा इकराम ने पूछा अल्लाह के रसूल दोनों के दरमियान में वक्फा कितना है और दोनों के दरमियान में दूरी कितनी है? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 40 सना के बैतुल्लाह की तामीर के 40 साल के बाद ये मस्जिद अक्सा को बनाया गया। लेकिन मस्जिद अक्सा तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के जमाने में बनी और बैतुल्लाह की तामीर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के जमाने में बनी, तो दोनों के दरमियान में फासला तो बहुत लंबा है। उलमा ने इसकी तशरीह करते हुए फरमाया कि आदम अलैहिस्सलाम की किसी औलाद ने बैतुल मक़दिस को मस्जिद अक्सा को 40 साल के बाद तामीर किया हो, लेकिन इमाम कुर्तुबी रहमतुल्लाह ने लिखा है कि 40 साल के बाद या कुछ वक्त के बाद नूह अलैहिस्सलाम का जमाना आया और उस जमाने में तूफान आया, सैलाब आया, यहाँ तक कि बैतुल्लाह भी खत्म हो गया और हो सकता है उस वक्त मस्जिद अक्सा भी खत्म हो गई हो और उसका फाउंडेशन और बुनियाद बाकी हो। वहाँ सुलेमान अलैहिस्सलाम ने आने के बाद वापस जिन्नातों की मदद से मस्जिद अक्सा की तामीर की हो। उलमा ने इस बात को लिखा है। उलमा ने एक बात और भी लिखी है, अभी अभी मैंने आयत करीमा तिलावत फरमाई, 2 बातें बयान करके खत्म कर देता हूं। जिस आदमी के ऊपर हज फर्ज हो गया, मुकद्दस मकाम है, उसकी जियारत करना सवाब से खाली नहीं। जहां पे हर वक्त अल्लाह ताला की रहमतें, अल्लाह की बरकतें और अल्लाह की तजल्ली का नूर हर वक्त उतरता है, अल्लाह की रहमतें उतरती है, बंदा उससे नवाजा जाता है। हज और उम्रे करने चाहिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो आदमी कसरत से हज और उम्रा करता है अल्लाह उसकी रोजी को बढ़ा देते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिस आदमी के ऊपर अल्लाह के रसूल ने फरमाया, बुखारी की हदीस है, अल्लाह के रसूल ने फरमाया जिसके ऊपर हज फर्ज हो गया, टालता रहा, हज करने के लिए नहीं गया और ऐसे ही इंतकाल हो गया, अल्लाह के रसूल ने फरमाया चाहे वो यहूदी होकर मरे या नसरानी होकर मरे, मेरा उससे कोई ताल्लुक नहीं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर किसी आदमी का मसला भी यही है, किसी आदमी के ऊपर हज्जतुल वदा के मौके पर एक औरत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई और हाजिर होकर फरमाया ए अल्लाह के रसूल, मेरा बाप बहुत ज्यादा बुरा हो गया है, चलने की ताकत नहीं है, ऊंट के ऊपर नहीं बैठ सकता है, उसके ऊपर हज फर्ज है, क्या किया जाए? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उसका हज बदल किया जाए, यानी उसकी जानिब से किसी को हज के लिए भेजा जाए और तुम अपने बाप की जानिब से, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तू अपने बाप की जानिब से हज कर। आदमी में बहुत ज्यादा बुढ़ापा आ गया, हज के लिए नहीं जा सकता है, हज फर्ज है, मरते वक्त वसीयत करके जाए कि मेरे माल से मेरे हज की अदायगी की जाए और सुलूस माल से 1/3 माल से उनके हज की अदायगी की जाएगी। हज बदल के बारे में उलमा ने लिखा है अगर हज बदल कर रहे हैं, एक आदमी का इंतकाल हो गया, उसकी तरफ से हज किया जा रहा है, या आदमी मौजूद है, इतना माजूर है या इतना बीमार है कि जाने की सकत और ताकत नहीं रख सकता है, तो हज बदल के लिए जिस जगह के ऊपर वह आदमी है वहीं से आदमी को हज बदल के लिए रवाना किया जाए। यह उलमा ने मसला लिखा है। ऐसा न हो कि कहीं जिद्दा से आदमी को कुछ पैसे देकर हज करा दिया, मक्का से किसी आदमी को पैसे देकर हज करा दिया, नहीं, जिस मकान के ऊपर रहे हो वहीं से हज बदल के लिए आदमी को रवाना किया जाए। अगर किसी ने ऐसा कर लिया कि उलमा ने लिखा है कि अगर किसी ने ऐसा किया कि कम पैसे की वजह से जिद्दा से किसी आदमी को खड़ा कर हज करा दिया, उम्रा करा दिया, या मक्का से किसी आदमी को खड़ा कर हज उम्रा करा दिया, उलमा ने लिखा है उम्मीद है कि अल्लाह उसके हज को कबूल कर ले, वरना तो असल मसला तो यही है जहां रह रहा है वहीं से हज बदल के लिए आदमी को भेजा जाए। एक बात बयान करके खत्म कर देता हूं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
کہ جو احرام باندھے جاتے ہیں یہ بیت اللہ کی تعظیم میں اور بیت اللہ کے استقبال میں اور بیت اللہ کی اہمیت اور فضیلت کو سامنے رکھتے ہوئے اس کے استقبال کے اندر احرام باندھا جاتا ہے. ان کے لیے میقات کو طے کیا گیا ہے. ہندوستان والے یہاں سے کیا ہے اس میقات سے اور یہاں سے احرام باندھ کر جائیں گے، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو داؤد شریف کی حدیث ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا حج کے لیے عمرے کے لیے بہترین احرام وہ ہے کہ آدمی بیت المقدس سے احرام باندھ کر حج اور عمرے کے لیے جائے. اللہ کے رسول نے حج فرمایا، ابو داؤد کی روایت ہے اور اس کی فضیلت بھی بہت زیادہ آئی ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا جس نے بیت المقدس سے مسجد اقصی سے احرام باندھ کر حج فرمایا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، ان کے اگلے پچھلے تمام گناہوں کو معاف کر دیا جاتا ہے. آگے ایک جملہ اللہ کے رسول نے فرمایا وجبت له الجنہ، حضور نے فرمایا جس نے مسجد اقصی سے احرام باندھ کر حج کیا یا عمرہ کیا، اللہ کے رسول نے فرمایا اس پر جنت واجب ہو گئی. اتنی بڑی فضیلت کہ مسجد اقصی سے طاقت ہو استطاعت ہو. اللہ کے رسول کی ابو داؤد کی حدیث ہے، حضور کا فرمان ہے کہ بیت المقدس سے جو احرام باندھا جاتا ہے حج کے لیے عمرے کے لیے وہ افضل قرار دیا گیا ہے، ورنہ میقات سے بھی آدمی جا سکتا ہے. کیا وجہ ہے وہاں سے احرام باندھنے کی؟ حجت اللہ ہم بالغوں میں لکھا ہے، شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اس میں حکمت یہ ہے کہ تمہارا قبلہ اول اور تمہارا اصل قبلہ پہلے جو تھا وہ بیت المقدس اور مسجد اقصی تھا. تم ساری زندگی اس بات کو یاد رکھو اور دنیا ساری زندگی اس بات کو یاد رکھے کہ ہمارا پہلا قبلہ وہی تھا. اس وجہ سے یہاں سے احرام باندھنے کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے افضل قرار دیا. تو تین جگہ بیت اللہ اللہ کا گھر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد نبوی اور اسی طریقے سے مسجد اقصی، یہ تینوں مبارک مقام ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان تینوں مقامات کی حاضری ہم سب کو نصیب فرمائے اور اللہ ان تینوں مقام کی اللہ تعالیٰ خود حفاظت فرمائے. خاص کر مسجد اقصی کی کہ جن لوگوں نے قربانیاں دی اور شہادت جن کو نصیب ہوئی اللہ ان کو مقام شہادت تک پہنچائے. جو عورتیں بیوہ ہوئی اللہ ان کی دستگیری فرمائے. جو بچے یتیم ہوئے اللہ بہترین انداز میں ان کی کفالت فرمائے. اور آج بھی اس کی حفاظت میں جو جوان کھڑے ہیں اللہ تعالیٰ بھرپور اس کی نصرت اور مدد فرمائے. اللہ تعالیٰ کئی غریبان